जब से भाभी हमारे घर आई थी वो मेरे साथ बहुत फ्री हो गई थी। हर रोज़ मुझे अपनी शादी की बातें बताती तो मेरी हालत ख़राब हो जाती। जैसे ही मैं सुबह उठती तो भाभी नहाकर बाथरूम से आ रही होती, मुझे देखकर मुस्कुराने लगती, कहती कि अपने भाई के जाने के बाद मेरे कमरे में आ जाना। मुझे भी आदत पड़ चुकी थी ऐसी बातें सुनने की, और ऐसे ही मुझे शादी का शौक पैदा हो गया। भाभी मुझे हर रात जो करती वो सुबह मुझे एक एक लफ्ज़ बताती तो मेरी हालत अजीब सी हो जाती। दिल करता कि आज ही मेरी शादी हो जाए और मैं भी इसी तरह भाभी को आकर बताऊं। एक दिन भाभी ने मुझे कहा कि क्यों ना हमारे घर के हालात चचा के घर के हालात से ज़्यादा अच्छे थे। हम दो बहन भाई थे। मेरे बड़े भाई की शादी हो चुकी थी, उनकी एक बेटी भी थी, जबकि मेरे चचा के दोनों बेटे कुंवारे थे। वो कोई ख़ास काम वाम भी नहीं करते थे। आज से कुछ साल कबल मेरे चचा अपने बड़े बेटे सलीम भैया के लिए मेरा रिश्ता मांगा था। तब मैं बीए कर रही थी, जबकि सलीम भैया एमए कर चुके थे और बेरोजगार थे। हम सब नीचे चचा के घर फ़हीम भैया की इम्तिहान में कामयाबी पर मुबारकबाद देने गए थे। सहन में कुर्सियां लगी हुई थीं, दोनों घरों के सभी अफराद मौजूद थे। जब ये बात हुई थी, मेरी अम्मी ने जब ये सुना तो वो आपे से बाहर हो गई थी। उन्होंने अब्बू को भी बोलने का मौका न दिया। अम्मी ने चचा को खूब सुनाई थी। अम्मी ने कहा था कि आप लोगों की हिम्मत भी कैसे हुई मेरी नाजुक पली बेटी का रिश्ता मांगने की। आपको तो खुद दो वक्त की रोटी भी ढंग से नसीब नहीं होती, आप लोग मेरी बच्ची को क्या दे सकेंगे। आज आप सब लोग मेरी बात कान खोल कर सुन ले। मैंने अपनी सानिया का रिश्ता अपनी करोड़पति बहन के यहाँ तय कर रखा है। अम्मी इतना कहकर वहाँ से उठकर घर चली गई। अबू और भाई अम्मी के रवैये की माजरत करने लगे थे। मैंने एक नज़र उन सब पर डाली थी। उनके चेहरों से गम और मलाल साफ वाजिया था। भाभी मुझे अपने साथ ही ऊपर ले गई थी। इस वाक़ये को जब 5-6 दिन गुजर गए तो भाभी मेरे कमरे में आई। वो इधर उधर की बातें करने के बाद बोली, फ़हीम बहुत अच्छा लड़का है और सास भी बहुत है। उस दिन जब अम्मी ने चाचू लोगों को बेइज्जत किया था तो सबसे ज़्यादा दुख फ़हीम के चेहरे पर था। मेरे ख्याल में तुम्हें फ़हीम से माजरत कर लेनी चाहिए। फ़हीम सलीम भैया का छोटा भाई था। मुझे भाभी की बात सुनकर थोड़ा अजीब लगा था। मैंने कहा, भाभी अम्मी ने बुरा भला तो सलीम भैया को कहा था, तो फिर फ़हीम से माजरत क्यों करूं? भाभी बोली, क्योंकि वो तुम्हें पसंद करता है। ऐसा मुझे फ़हीम की आंखों को देखकर लगा है। उसकी आंखों में तुम्हारे लिए बहुत चाहत समेटी हुई है। भाभी की बात सुनकर मेरे कान साए साए करने लगे थे। मैं खामोश ही रही थी। मेरी भाभी बहुत अच्छी थी। वो उम्र में मुझसे फ़कत 5 साल ही बड़ी थी। इसी वजह से हमारी आपस में खूब गहरी दोस्ती थी। भाभी मुझसे हर बात कर लिया करती थी। वो मुझे बताती थी कि मोहब्बत बहुत अच्छा जज्बा है, मोहब्बत में बहुत सुरूर है, हर इंसान को ज़िंदगी में एक बार तो ज़रूर करनी चाहिए। कभी भाभी मुझे कुछ बताती तो कभी कुछ। आज उनके मुंह से फ़हीम की बात सुनकर मेरा दिल धड़क उठा था। वो उम्र भी तो ऐसी ही होती है ना, इश्क मोहब्बत एक ख्वाब सा लगता है। उस दिन के बाद भाभी ने मेरे साथ ऐसी कोई बात नहीं की थी। सलीम भैया का प्रपोज रिजेक्ट करने के बाद भी दोनों घरों में पहले जैसी दोस्ती हो गई थी। मैं चची के पास अक्सर आती जाती। उन दिनों मैंने भी फ़हीम की आंखों में अपने जज्बात उभरते हुए देखे थे। फ़हीम मुझसे बात करने के बहाने ढूंढा करता था। एक दिन मैं किचन में खड़ी चाय बना रही थी जब फ़हीम किचन में आ गया। वो मेरे साथ इधर उधर की बातें करने लगा। फिर बोला, उस दिन जब अम्मी ने सलीम भैया के लिए तुम्हारा रिश्ता मांगा था तो मैं काम पर रह गया था। मुझे लगा था शायद मैं तुम्हें खो दूंगा, मगर भला हो ताईजान का, जिन्होंने इस रिश्ते से इनकार कर दिया। फ़हीम की बातें सुनकर मैं शर्माई थी। मैं जल्दी से किचन से बाहर निकल गई थी। फ़हीम मुझसे महज 2 साल ही बड़ा था। शुरू से ही हम दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। फ़हीम खुश शक्ल, खुश मिजाज और नहायत काबिल लड़का था। मुझे भी फ़हीम अच्छा लगता था। उसका इजहार मोहब्बत सुनकर मैं कई रातें न सो सकी। फिर यूं ही इशारों इशारों में अपनी मोहब्बत का इजहार मुझसे करता ही रहता था। एक दिन मैंने भाभी के साथ भी यह सब शेयर कर लिया। वो मेरी बात सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हुई थी। उन्होंने मेरी खूब हौसला अफजाई की थी। वो कहती थी कि इंसान को मोहब्बत कौन सी रोज़ रोज़ होती है, वहीं इनके साथ बाहर आया जाया करो, इन दिनों को एंजॉय करो। मैं अम्मी से खौफजदा थी, मगर भाभी बोली, सानिया तुम्हें तो तुम्हारे घर वाले 7 खून भी माफ़ कर देंगे, ये तो फिर अपने कज़न से मोहब्बत है। यूँ हमारी मोहब्बत परवान चढ़ती रही। एक दिन मुझे फ़हीम ने कोर्ट मैरिज करने को कहा।
اگر میں نے صاف انکار کر دیا تھا۔ وہ میرے انکار کو اپنی انا کا مسئلہ بنا بیٹھا اور مجھ سے دور ہونے لگا۔ وہ کہتا تھا کہ میں اس کے ساتھ وقت گزاری کر رہی ہوں، تبھی تو شادی سے انکار کر رہی ہوں۔ خود کو سچا ثابت کرنے کے لیے مجھے اس کے ساتھ شادی کرنا ہی پڑی تھی۔ ہم نے سب سے چھپ کر کورٹ میرج کر لی تھی۔ اس رات میں نے صرف بھابھی کو شریک کیا تھا، بلکہ یوں کہوں تو زیادہ مناسب ہوگا کہ بھابھی نے ہی مجھ پر زور ڈالا تھا کہ میں اپنی محبت کو کسی طور پر نہ کھوں۔ وہ وقت بڑا حسین گزرا تھا، جوانی کی عمر، پھر محبت اور شادی، یہ سب بہت خوابی سا لگتا تھا۔ اس حسین خواب سے میں تب بیدار ہوئی جب میری طبیعت اچانک خراب رہنے لگی تھی۔ ہر وقت جی متلانا اور چکر آتے رہتے۔ میں نے یہ سب جب بھابھی کو بتایا تو وہ خوشی سے جھوم اٹھی۔ انہوں نے مجھے گلے سے لگا لیا تھا اور بولی، مجھے لگ رہا ہے تم امید سے ہو۔ بھابھی کی بات سن کر ایک دم مجھ پر قیامت ٹوٹ پڑی تھی۔ یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ میرے گھر والوں کو تو میرے خفیہ نکاح کا بھی علم نہیں اور نہ ہی میری رخصتی ہوئی تھی۔ میں گھر والوں کا سامنا کرنے کے خوف سے ہی ادموئی ہوتی چلی جا رہی تھی۔ میں نے فوراً فہیم کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا تھا۔ وہ بھی خوفزدہ ہو گیا تھا۔ وہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر نے ہمارے شک کی تصدیق کر دی تھی۔ میں واقعی میں ماں بننے والی تھی۔ مجھ پر خوف طاری ہو گیا تھا۔ میں اپنے گھر والوں کو کیا جواب دیتی؟ فہیم نے مجھے مشورہ دیا کہ میں یہ بچہ ختم کر دوں، مگر میرا ضمیر نہیں مانا تھا۔ غلطی میری تھی۔ میں نے چھپ کر شادی کی تھی۔ اس چیز کی صلاح میں ننھی جان کو کیوں دیتی؟ فہیم نے مجھ پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا تھا۔ بھابھی سے میں نے مشورہ مانگا تو وہ بولی کہ تم اپنے بچے والی بات گھر میں سب کو بتا دو۔ فہیم کا کسی کو مت بتانا، بلکہ گھر میں یہی کہنا کہ تم سے گناہ سرد ہو گیا ہے۔ جب تم گناہ کی بات کرو گی تو تمہارے والدین بنا چوچرا تمہاری شادی فہیم سے کر دیں گے۔ یوں تم دونوں کے درمیان سے ہر رکاوٹ خود ہی ختم ہو جائے گی۔ مجھے بھابھی کی بات سن کر شدید خوف آیا تھا، مگر ان کی بات کسی حد تک ٹھیک بھی تھی۔ میں کچھ دیر خود کو پرسکون کرنے کے بعد امی کے کمرے میں چلی گئی۔ وہ اس وقت اکیلی بیٹھی ہوئی تھی۔ میں ان کے پاس جاتے ہی ان کے قدموں میں گر کر زار قطار رونے لگی۔ امی میری حالت دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ انہوں نے مجھ سے ماجرا پوچھا تو میں نے بتا دیا کہ امی، مجھ سے ایک گناہ ہو گیا ہے اور اس گناہ کی نشانی میری کوکھ میں پڑ رکھی ہے۔ امی میری بات سن کر شدید گھبرا گئی تھی۔ انہوں نے کہا، اس راز کو راز ہی رہنے دو، اس بات میں کسی تیسرے کو مت شریک کرنا۔ بھابھی نے مجھ سے بار بار کہا کہ میں یہ بات اپنے بھائی اور ابو کو بتا کر اپنے زمین پر پڑے بوجھ کو اتار پھینکوں، اگر میری امی نے مجھے قسم دے رکھی تھی۔ میں نے فہیم کو بتا دیا تھا کہ میں نے یہ ساری بات امی کو بھی بتا دی ہے اور ان سے کہا ہے کہ مجھ سے گناہ ہو گیا تھا۔ فہیم بہت خوش ہوا اور بولا کہ اب اس نشانی کو بھی جلد سے جلد مٹا دینا۔ امی بھر کر گھر آئی تھی۔ اب میں نے اور فہیم نے ایک دوسرے سے ملنا جلنا بھی تقریباً ختم کر دیا تھا۔ ہم دونوں ہی پریشان تھے۔ اس نے مجھے ایک دن پارک میں بلا کر پوچھا کہ تم نے بچے والا قصہ ختم کر دیا ہے یا نہیں؟ میں نے اسے بتایا کہ ختم کر دیا ہے۔ وہ مسکرا پڑا اور مجھے خاکی لفافے میں بند کاغذات تھما کر چلا گیا۔ میں نے گھر آ کر وہ کاغذات کھولے تو انہیں میں طلاق نامہ دے کر میں پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ مجھے زندگی سے نفرت ہو گئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ فہیم نے میرے ساتھ یہ سب کیوں کیا تھا۔ میں نے تو اپنے بچے کو بھی ختم نہیں کیا تھا، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ جب میں اس بچے کو جنم دے دوں گی تو مجھے اور فہیم کو ایک ہونے سے کوئی بھی نہیں روک پائے گا۔ مگر اس اچانک کام پر میں ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ میں نے امی کے پاؤں پکڑ کر اس بچے کو جنم دینے کی اجازت لے لی تھی۔ تب ہی امی مجھے آخری دنوں میں اپنے ساتھ گاؤں والے گھر میں لے گئی اور ساتھ ہی رانو کو بھی لے گئی۔ مگر قسمت نے میرے ساتھ بالکل بھی اچھا نہیں کیا تھا۔ میں نے 9 ماہ بعد ایک نہایت ہی حسین اور پیاری سی بچی کو جنم دیا۔ امی نے مجھے اس بچی کی ایک جھلک دکھلا کر وہ بھی ہماری ملازمہ کو دے دی تھی۔ امی نے اس کے ساتھ پہلے سے ہی سارے معاملات طے کر رکھے تھے۔ گھر بار میں یہ مشہور کیا گیا تھا کہ وہ رانو کی بیٹی ہے۔ امی نے رانو کو سرونٹ کوارٹر میں رکھ لیا تھا اور اس بچی کی دیکھ بھال کی ذمہ داری میری شادی اپنی بہن کے بیٹے کمال سے کر دی تھی۔ شادی سے پہلے میں نے کمال کو ساری بات پہلے ہی بتا دی تھی۔ وہ میری خفیہ شادی اور بچی کی پیدائش کو جانتا تھا، مگر وہ پھر بھی مجھے نہایت عزت اور مان کے ساتھ بیاہ کر لے گیا تھا۔ کمال کہتا تھا کہ وہ مجھ سے بچپن سے محبت کرتا تھا۔ خیر محبت لفظ پر تو اب مجھے یقین رہا ہی نہیں تھا۔
میں کمال کی احسان مند تھی کہ اس نے مجھے ذلیل ہونے سے بچا لیا تھا۔ ان دنوں کمال کو ہر وقت رونگ نمبر سے کال موصول ہوتی رہتی تھی۔ کبھی کوئی لڑکا مجھ سے تعلقات ہونے کا انکشاف کرتا، کبھی کوئی، لیکن اللہ کا لاکھ شکر کہ کمال نے کبھی ان چیزوں پر کان نہیں دھرے تھے۔ وہ ہنس کر اکثر کہتے تھے کہ ثانیہ، کوئی تمہارا بہت ہی بڑا دشمن ہے جو تمہیں تباہ و برباد کر دینا چاہتا ہے۔ تو میں ہنس پڑتی اور کہتی کہ میں نے کسی کا کیا بگاڑا ہے جو کوئی مجھ سے دشمنی کرے گا۔ میں امی کے گھر جا کر اپنی بچی سے مل آتی تھی، وہ بھی مجھ سے کافی منحوس ہو گئی تھی۔ یوں ہی وقت گزرتا رہا، میں نے 2 بیٹوں کو جنم دیا۔ میری بھابھی کی ایک ہی بیٹی تھی، وہ بھی اب کافی بڑی ہو چکی تھی۔ بھابھی کی شدید خواہش تھی کہ ان کے گھر میں بیٹا پیدا ہو، مگر خدا کی رضا کے آگے کس کی چلتی ہے۔ میری بیٹی فاطمہ میرے گھر بھی اکثر آیا کرتی تھی۔ میری بیٹی کا راز تو بھابھی کو بھی نہیں معلوم تھا، یہ راز صرف میں نے امی کے مجبور کرنے پر رکھا تھا، ورنہ میں تو بھابھی سے کچھ بھی نہیں چھپاتی تھی۔ فاطمہ کو سب رانو کی بیٹی سمجھتے تھے۔ وقت پر لگا کر اڑ گیا تھا۔ سلیم بھیا کے گھر بھی 3 بچوں کی پیدائش ہو چکی تھی، مگر فہیم کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی تھی۔ اسے کوئی جاب ہی نہیں ملتی تھی۔ وہ اچھا پڑھا لکھا تھا، مگر اس کی قسمت کو تو جیسے زنگ ہی لگ گیا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے فہیم کی یہ حالت دیکھ کر دلی سکون ہوتا تھا۔ وقت بہت تیزی سے گزر رہا تھا۔ فاطمہ 18 برس کی ہو چکی تھی، جبکہ بھابھی کی بیٹی انشا 20 برس کی ہو چکی تھی۔ دونوں بچیاں بہت حسین ہو گئی تھیں۔ انشا کی جگہ جگہ سے رشتے آ رہے تھے، مگر وہ ابھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ مزید تعلیم حاصل کرنا چاہتی تھی۔ انشا اور فاطمہ کی بہت دوستی تھی، مگر بھابھی کو یہ دوستی ایک آنکھ بھی نہ بھاتی تھی۔ امی نے فاطمہ کا داخلہ بھی انشا کے کالج میں ہی کروا دیا تھا۔ بھابھی نے اس دن گھر میں خوب جھگڑا کیا تھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کی بیٹی اور ملازمہ کی بیٹی ایک ہی کالج میں پڑھیں۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ بھابھی اس قسم کی سوچ کی مالک ہوں گی۔ خیر، امی تو اپنے فیصلے سے بالکل بھی پیچھے نہیں ہٹی تھی۔ فاطمہ انہیں بھی بہت عزیز تھی۔ خیر، امی انشا سے بھی بہت محبت کرتی تھی، اس لیے انہوں نے انشا کی 21ویں سالگرہ کو بہت دھوم دھام سے منانے کا سوچا تھا۔ انہوں نے گھر کی چھت پر بڑا انتظام کیا تھا۔ چچا کے گھر سے بھی سبھی افراد مدعو تھے۔ بھابھی کے میکے سے بھی کافی لوگوں کو دعوت نامہ بھیجا گیا تھا، جن میں ان کے 2 بھائی بھابیاں اور ان کے بچے بھی شامل تھے۔ ہر چیز بہترین تھی، ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں بکھری پڑی تھیں۔ مگر یہاں بھی بھابھی نے رنگ میں بھنگ ڈال دیا تھا۔ انہوں نے سختی سے منع کیا تھا کہ ان کی بیٹی کی خوشی میں فاطمہ شامل نہیں ہوگی۔ امی اس بات پر بھی اڑ گئی تھی۔ امی نے بھائی سے شکایت کر ڈالی۔ انہوں نے ہی بھابھی کو سمجھایا بجھایا۔ اس واقعے کے بعد ساری تقریب میں بھابھی کا منہ بنا رہا۔ وہ اپنے دل کی برات فاطمہ سے کام کروا کر نکال رہی تھی۔ کبھی اسے کسی کام سے نیچے بھیجتی تو کبھی کچن میں یہ سب بڑے ضبط سے سہ رہی تھی۔ خیر، تقریب کا آغاز کیا گیا تھا۔ انشا کیک کاٹنے کے لیے جیسے ہی اسٹیج پر آئی، وہ چکرا کر گر گئی تھی۔ اس کو بھابھی نے بڑی مشکل سے تھاما تھا۔ انشا نے جلدی سے خود کو سنبھالا اور مسکرا کر کیک کاٹنے لگی۔ سب مسکرا کر انشا کو سالگرہ کی مبارکباد دے رہے تھے، جب وہ کیک کاٹتے ہوئے چکرا کر نیچے گر گئی۔ پورے گھر میں طوفان برپا ہو گیا تھا۔ امی انشا کا صدقہ دے رہی تھی تو بھابھی رو رو کر ہلکان ہو رہی تھی۔ انشا پر پانی ڈالا گیا تو وہ ہوش میں آ گئی۔ بھابھی شمسا سے انشا کو چیک کرنے کو بولا تھا۔ وہ ایک سینئر ڈاکٹر تھی، عمر زیادہ ہونے کی وجہ سے تجربہ بھی کافی تھا۔ وہ آگے بڑھی اور صوفے پر لیٹی انشا کا معائنہ کرنے لگی۔ انہوں نے انشا کی نبض ٹولی، پھر مکمل جگہ لینے کے بعد بولی، انشا بیٹی ٹھیک تو ہے، مگر معاملہ کافی سنگین ہے۔ میں اس بارے میں کچھ بھی کہنا نہیں چاہتی۔ بہتر ہے آپ اسے ہسپتال لے چلیں۔ بھابھی یہ باتیں سن کر تڑپ ہی اٹھی تھی۔ وہ روتے ہوئے بولی، بھابھی شمسا، آپ کو میری جان کی قسم ہے، آپ مجھے سب سچ بتا دیں۔ بھابھی شمسا نہایت ہی اضطراب میں لگ رہی تھی۔ انہوں نے بڑی مشکل سے بات شروع کی تھی کہ غلطی ہی ہے، ہو سکتا ہے کہ میرا تجربہ غلط ہو گیا ہو۔ میں دعا کرتی ہوں تجربہ یہی کہتا ہے کہ یہ بات سن کر ہر ایک پر موت کسی کیفیت طاری ہو چکی تھی۔ بھابھی اپنا سینہ پیٹنے لگی تھی۔ تب اچانک فاطمہ کی چیخوں کی آواز سنائی دی۔ وہ نیچے گری پڑی تھی۔ سب انشا کو بول کر نیچے کی جانب بھاگ گئے۔ نیچے پہنچ کر میں نے فاطمہ کو ٹیڑے سہمے ہوئے پایا۔ وہ ہمیں دیکھ کر بھاگ کر امی کے گلے جا لگی۔ سامنے ہی مجرم بنا فہیم کھڑا تھا۔ میں نے فاطمہ سے پوچھا کہ تم کیوں چیخ رہی ہو؟ تو وہ روتے سسکتے ہوئے بولی، آنٹی، فہیم انکل کہہ رہے تھے کہ میں ان سے شادی کر لوں کیونکہ میں انہیں اچھی لگتی ہوں۔
क्योंकि मैं उन्हें अच्छी लगती हूँ। अगर मैंने उनसे शादी ना की तो वो मुझे बर्बाद करके रख देंगे। तेज़ाब की बोतल फ़हीम अंकल की जेब में है। फ़हीम की तरफ मेरे पीछे भी बड़े हिसाब निकलते थे। मैंने उसके मुँह पर थप्पड़ों की बरसात कर दी थी। वो भी ढीठ बना थप्पड़ खाता रहा। उसने ज़रा भी मुज़ाहमत नहीं की थी। जब मैं थक कर पीछे हटी तो वह बोला, और मारो मुझे सानिया, इतना मारो कि मेरे नसीब की कालख धुल जाए। मैं एक बार फिर बेचैन मैंने कहा, फ़हीम, तुमने जिस लड़की को शादी की ऑफ़र की है वह तुम्हारी सगी बेटी है, और ये वही फ़ातिमा है जिसकी पैदाइश का सुनकर तुमने मुझे तलाक दे दी थी। तुम मर्द तो क्या, इंसान भी नहीं हो। पहले मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी और अब। फ़हीम रो पड़ा था। वो बोला, क्या वाक़ई फ़ातिमा मेरी बच्ची है? मैं लावारिस नहीं हूँ इस दुनिया में। फिर वो मुझसे मुखातिब हुआ था। सानिया, मैंने कभी तुम्हें आँख उठाकर भी नहीं देखा था। मोहब्बत तो बड़ी दूर की बात है। उस दिन जब ताई जान ने मेरे अब्बू को बेइज्जत किया था, तुम्हारी भाभी ने मुझ तुम्हारी भाभी ने मुझे बार-बार उकसाया कि यही वक़्त है इनसे बदला लेने का। वो मुझसे बार-बार कहती थी कि मर्द बनो और साने को प्यार के जाल में फँसाकर अपना बदला पूरा कर लो। मैं कभी अब्बू की वो बेइज्जती भूल भी जाता जो ताई जान ने की थी, मगर मुझे भाभी फिर याद करवाने आ जाती। उन्हीं के मजबूर करने पर मैंने तुमसे छुपकर निकाह किया था। लेकिन जब तुमने मुझे औलाद की बात बताई तो मेरे होश ठिकाने लग गए थे। तब मुझे एहसास हुआ था कि इस बदले के चक्कर में हम बहुत आगे निकल गए हैं। फिर मैंने तुम्हें तलाक दे दी। जहाँ तक फातिमा की बात है, इसको तो मैं औलाद की तरह ही समझता था, मगर मैं अब तुम्हारी भाभी की असलियत सबको बता देना चाहता हूँ। इसलिए उसको डरा ताकि ये सुने, और तुम सब नीचे आकर मेरी बात सुन लो। फ़हीम इतना कहकर मेरे कदमों में गिरकर मुझसे माफ़िया मांगने लगा था। भाई ने भाभी के मुंह पर तमाचा मारा था और चिल्लाए थे, बोलो तुमने ऐसा क्यों किया? तो वह बोली, मैंने ये सब बदला लेने की खातिर किया था। मुझे सानिया से शदीद नफरत थी। ये नफरत इसलिए थी कि मेरा शौहर बहन का गुलाम था। जब भी हम मियाँ बीवी बाहर घूमने के लिए जाते तो ये हमसे पहले ही तैयार होकर खड़ी होती थी। बस ये गुमराह मेरे दिल में पड़ गई थी। फिर सानिया की ऐशो इशरत देख कर भी मैं जलती थी। वो इतनी खुश क्यों थी? सब उसे इतनी मोहब्बत क्यों करते थे? ऐसे तो सबकी नज़रों से गिर जाना चाहिए था। मैंने फैसला कर लिया था कि मैं सानिया को इसके घर वालों की नज़रों से गिरा कर रहूँगी। जब ये भाई की जब ये भाभी की नज़रों से जब ये भाई की नज़रों से गिर जाती तो मैं उसकी शादी किसी गरीब घराने में करवाकर अपनी हर महरूमियत का बदला ले लेती। मगर सानिया की माँ ने बड़ी चालाकी से बात छुपा ली थी। अभी भाभी बात कर रही थी जब इंशा आई तो बोली, मामा, आपने आज से 19 साल पहले फूफो के लिए गड़ा खोदा था, उसमें आज आपकी बेटी गिर गई है। मैंने अपने कॉलेज के चौकीदार से खुफिया शादी की है, मेरे पेट में उसका बच्चा पल रहा है। मैं ये सब बातें सुनकर पागल होने वाली थी मैं ये सब बातें सुनकर पागल होने लगी थी। मैंने खामोशी से गाड़ी निकाली और वहाँ से चली गई। फिर अम्मी ने ही मुझे बताया था कि इंशा की दोस्ती उस चौकीदार से कर दी गई थी। भाभी को भाई ने तलाक दे दी थी, जबकि फ़हीम दुबई चला गया था। मगर उसने जो मेरे साथ किया था उसका बदला तो उसे दुबई में भी मिल सकता था। मैंने कमाल की रजामंदी से फातिमा को अपने पास रख लिया। हम सब हंसी खुशी रहते हैं, मगर किसी का दिल दुखाने वाले कहाँ खुश रहते हैं। वो आज भी दर्द